أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم औलाद रसूल की शहादत निकाह की इज्जत इमाम हुसैन के पास के भाई भतीजे बेटे भांजे कुल 18 आदमी रह गए और एक गुलाम थे। आपने सबसे फरमाया कि सब यारो दोस्त तो शहीद हो गए, अब मेरी बारी है और लड़ाई के मैदान में आना चाहा। सब अजीज आपको लिपट गए और कहने लगे, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेटे, जब तक हम जिंदा हैं आपको लड़ाई के मैदान में नहीं जाने देंगे। आपने फरमाया, ऐ मेरे प्यारों, तुम सबका मेरे सामने शहीद होना मेरे लिए बड़े गम की बात है। सबसे पहले हजरत अब्दुल्ला बिन मुस्लिम ने आपसे लड़ने की इजाजत चाही। आपने फरमाया कि बेटा, तुम्हारी वालदा को पहले भी 3 सदमा हो चुकी है, दिल नहीं चाहता कि तुमको इजाजत दूं। आखिर उनके इकरार पर इजाजत दे दी। बस अब्दुल्ला शेर की तरह दुश्मन की फौज में भाग घुसे और दुश्मनों की लाशों पर लाशें डाल दी और दुश्मन उनके हमलों से घबरा गए और कहने लगे कि ये जवान 3 दिन का भूखा प्यासा है और उस पर उसका ये हाल है। आखिर अकेले इसी फौज का मुकाबला किस तरह करते। आप जख्मों से चूर चूर हो गए और शहीद होकर जन्नत में अपने बाप हजरत मुस्लिम और दोनों भाइयों से जान हजरत अब्दुल्ला के बाद हजरत मुस्लिम के 3 भाई हजरत अब्दुल्ला, हजरत अब्दुल रहमान, हजरत जाफर, ये भी दुश्मनों से लड़े और बहुत से दुश्मनों को मार कर शहीद हो गए। उनके बाद हजरत इमाम हुसैन के 2 भांजे मोहम्मद अब्दुल्ला बिन जाफर, मुस्कान बिन अब्दुल्ला बिन जाफर हमशीरा हजरत ज़ैनब के बेटों ने इजाजत चाही। आपने फरमाया, मेरे प्यारों, मेरा दिल नहीं चाहता कि तुमको इजाजत हो और मेरी बहन तुम्हारा बदला देती, इजाजत ना दी। दोनों भाइयों ने अपने साथ के लश्कर में खलबली मचा दी और सैकड़ों बानियों को कत्ल करके लखनऊ के सोनापुर होकर तिरुपति शहादत दिया और सुन्नत उनके बाद हजरत इमाम हसन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के 4 बेटे हजरत अब्दुल्ला, हजरत अबू बकर, हजरत उमर, हजरत नासिर। सबसे पहले हजरत अब्दुल्ला ने आपसे इजाजत ली और लड़ाई के मैदान में आके दुश्मनों पर एकदम हमला कर दिया। एक ही हमले में 82 वालियों को कत्ल कर दिया। इतने साथ काट गए और बकरी पहलवान को 1000 सौ देकर भेजा। उस वक्त हजरत इमाम हुसैन बहुत बेचैन हुए और उनकी मदद को अपने बेटे गुलाम को भेजा। बेटे ने इन सोचती तालियों को तीरों से मारकर रख दिया और 20 को तलवार से कत्ल किया। दुश्मन की फौज में लड़ना पड़ गया। फिर उसको दुख हो गया कि मार रखा था। आखिर शहीद होकर हजरत इमाम हुसैन की फिदाइयों में अपना नाम लिखा गए। फिर हजरत अब्दुल्ला को जालिमों ने हर तरफ से घेर लिया। हजरत अब्दुल्ला और आपका घोड़ा 3 रात 3 दिन से भूखे प्यासे घोड़े चल न सका और आप जख्मों से चूर चूर होकर शहीद हो गए। आपके बाद आपके भाई अबू बकर और उमर भी बहुत जालिमों को कत्ल करके शहीद हो गए। उनके बाद हजरत नासिर ने इजाजत मांगी। आपने फरमाया, ऐ जालिम, मेरे दिल की निशानी मेरे भाई थी, तुम एक लफ्ज़ से मेरे सामने जुदा होते हो, मेरा दिल तस्लीम हो गया है। तुरंत दिल से इजाजत हजरत नासिर को अपने वालिद हजरत इमाम हुसैन का फरमान याद आया और जो जावी बाजू पर वो बंदा कैसे उसको खोल कर पड़ा। उसने लिखा था कि बेटा काफिर, जब मैं भाई हुसैन को करबला की नसीहत में फंसा छोड़ो उस पर अपनी जान कुर्बान कर देंगे। उन्होंने मुताबिक आपको दिखलाया। आप भाई तैयार करके बहुत गए और फरमाया, ऐ लखनऊ मेरे भाई के पास जाओ, मैं अल्लाह की रज़ा में राज़ी हूँ। फिर हजरत खातिन नवाज के मैदान में आए और इतने प्यार से कहा,
اور اتنے ذات سے کہا، اے غالب، مجھے کچھ خدا کا ڈر نہیں کہ تو نے صاحب کوثر صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے کو اور ان کے بال بچوں کو 3 دن رات سے بھوکا پیاسا تڑپا رکھا ہے، کیسی گرمی میں پک رہا ہے۔ اپنے ساتھ مجھے یاد رکھو کہ ہم جنت میں سکھ پائیں گے اور تم دوزخ میں دکھ پائے گا۔ اب بھی اپنے ظلم سے باز آ جا۔ اس نے کہا کہ جب تک حسین یزید کی بیعت نہ کریں گے اور اس کو امام مسلمین نہ مانیں گے، نہ پانی دیا ہے نہ دیں گے۔ آپ نے جواب دیا کہ یزید شریعت محمدی کی خلاف ہے اور اس کو منانا چاہتا ہے، اس لیے ہم نے اس کی بیعت نہ کی اور نہ کریں گے۔ اے دین کے دشمن، آؤ میرا مقابلہ کرو۔ آپ کی مردانگی تو آپ کے بدن سے ظاہر تھی، اتنے سال چڑھ کر فوج میں جا بسا اور آپ کے پہلوان سے کہا کہ تو اس ہاشمی جوان سے مجھ کو بچا، 1000 لے اور اس کا کام تمام کر، میں تجھ کو بہت انعام دوں گا۔ ارزق نے کہا، اے سردار، یہ لڑکا میرے سامنے کیا چیز ہے؟ اتنے سال تو لاکھ کے تو ان کے لڑک پر نہ جا۔ یہ شیروں کا شیر ہے، امام حسن کا بیٹا اور علی شیر خدا کا پوتا ہے، بڑا غریب ہے۔ خدا کی قسم، اگر ان کو بھوک پیاس کی مان نہ ہوتی تو یہ اکیلا ہی ہمارے لشکر کو زندہ نہ چھوڑتا۔ ارزق نے اپنے 4 بیٹوں کو آپ کے سامنے بھیجا۔ آپ نے ایک ہی حملے میں چاروں کے سر اتار کر رکھ دیے۔ ان کے بعد ارزق نے بڑے زور و شور سے آپ پر حملہ کیا۔ آپ نے اس کے ایک ہی ایسی تلوار ماری کہ وہ تعلیم 2 ٹکڑے ہو کر پورے سے گر پڑا اور جہنم میں جا پہنچا۔ پھر آپ حضرت امام حسین کے پاس آئے اور کہا، جان پیاس میں مار ڈالا ورنہ ان کتوں کو میں کیلا ہی کر دیتا۔ حضرت امام نے ان کو اپنی چھاتی سے لگایا اور ان کا ماتھا چوم کر فرمایا، ان کے بیٹے غصے کو پی جاؤ اور پیاس کو دبا لو۔ دیکھو نانا صاحب صلی اللہ علیہ وسلم اور بھائی حسن تمہارے انتظار میں کھڑے ہیں۔ اب وقت قریب ہے کہ تمہاری پیاس کوثر کے پانی سے بجھے گی۔ آپ کی لڑائی کے میدان میں آدھی ایک ایسا حملہ کیا، 30 پیادے اور 50 سواروں کو قتل کر ڈالا۔ یزیدی لشکر میں ہلچل پڑ گئی اور ایک دم فیصد آپ پر تیر برسائے اور 27 زخم تلواروں کے کھا کر آپ زمین پر گر پڑے اور آواز دی کہ جزجان آئیے اور میری خبر لیجیے۔ آپ ان کو اٹھا کر خیمے میں لے آئے۔ ان کی والدہ اور پھوپھیاں لپٹ کر نہایت بے قراری سے روتی تھی اور حضرت امام حسین ان کا سر گود میں لیے تڑپ رہے تھے۔ حضرت فاطمہ کو جمال پاک دیکھتے کلمہ شریف پڑھتے ہوئے جنت الفردوس کو روانہ ہو گئے۔ اِنَّ لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ راجعون۔ حضرت قاسم کے بعد حضرت امام حسین کے سوتیلے بھائی حضرت محمد، حضرت عثمان، حضرت عبداللہ، حضرت جعفر، حضرت عباس، ان 5 میں سے 4 بھائیوں نے آپ سے اجازت لی اور 4 نے بہت سے ظالموں کو قتل کیا اور بڑی مردانگی سے آخر شہید ہو گئے۔ ان کے بعد حضرت عباس، جن کے ہاتھ میں لڑائی کا جھنڈا رہتا، انہوں نے حضرت امام حسین کو دیا اور آپ سے اجازت مانگی۔ آپ نے فرمایا، پیارے بھائی، تم سے میری ہمت بڑھ رہی ہے، اب تم جانتے ہو۔ حضرت عباس نے کہا، بھائی جان آپ گھبرائیے نہیں، میں لڑنے نہیں جاتا، پانی لینے جاتا ہوں۔ 3 دن رات سے بال بچے پیاس سے تڑپ رہے ہیں اور پیاسوں کو پانی پلانے کا ثواب ایسا ہے جیسا کہ مردوں کو زندہ کر دیا۔ پھر حضرت عباس نے کندھے پر مشق رکھی اور ہاتھ میں نیزہ لے کر گھوڑے پر سوار ہوئے اور دریا کی طرف چلے۔ لیکن ان ظالموں پر خدا کے غضب کا نشہ چڑھا تھا، کسی کو رحم نہ آیا، بلکہ آپ کو ہر طرف سے کھیل لیا، تیر اور تلواروں کا مینا برسا دیا۔ آپ کو ختم الخلفاء حضرت علی شیر خدا کی مردانگی حاصل تھی۔ آپ اسی حال میں ان کو کاٹتے مارتے اور دریا پر پہنچ گئے، جہاں سے ایک بوند پانی پی کر حد کو تر کر اسی وقت حضرت امام حسین کی اور بال بچوں کی بے چینی ہو لگی اور پانی نہ پیا کہ پہلے ان کو پلاؤ۔ پھر آپ اور مشق بھر کر دریا سے چلے۔
پھر ظالموں نے یہ لیا، پہلے آپ کا دائنا ہاتھ کاٹا، پھر بایاں ہاتھ بھی کٹ گیا۔ پھر آپ نے بڑی مردانگی سے مشق کو دانتوں سے پکڑا، مگر ظالموں نے مشق میں تیر مارے اور پانی سب نکل گیا۔ آخر زخموں سے چور ہو گئے اور زمین پر گر پڑے۔ حضرت امام حسین جلدی سے آپ کے پاس پہنچے، کیا دیکھتے ہیں کہ دونوں ہاتھ کٹے ہوئے ہیں اور شہید ہو کر جنت میں پہنچ گئے ہیں۔ حضرت امام حسین نے فرمایا، آپ وقت میرا بازو کر گیا اور ان للہ و انا الیہ راجعون کہہ کر صبر اختیار کیا۔